खालिद रजी अल्लाह अन्हु को इसकी बहुत ज्यादा खुशी हुई, जिसकी एक वजह ये थी कि उनके लश्कर का रहनुमा और मैदान जंग का शहसवार हमेशा के लिए अंधा नहीं हो गया था, और दूसरी वजह ये थी कि राफे बिन उमैरा खालिद रजी अल्लाह अन्हु का दामाद था। मुजाहिदीन बगैर आराम किए अपनी अगली मंजिल को जा रहे थे। अब उनका सफर सहल था, लेकिन उस दुश्मन पर फतह सहल नजर नहीं आती थी जिससे लड़ने वो जा रहे थे। वो दुश्मन बहुत ताकतवर था, उसके वहाँ किले थे, वो उसकी जमीन और उसका मुल्क था। मुसलमान खुले मैदान में थे और अपने मुस्तकर से सैकड़ों मील दूर थे। उन्हें अपने लिए और अपने जानवरों के लिए खुराक का खुद ही इंतजाम करना था, और उनके लिए ये बहुत बड़ा मसला था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु जब अपने लश्कर के साथ शाम की सरहद की तरफ बढ़ रहे थे, उस वक्त गसानी बादशाह जबला बिन अलहम अपने उमरा और सालारों को हुक्म दे चुका था कि मुसलमानों की फौज सरहदों पर आ गई है और इसे सरहदों पर ही खत्म कर देना है। उस वक्त खालिद बिन सईद को रूमी फौज शिकस्त दे चुकी थी और मदीना का 28,000 मुजाहिदीन का लश्कर 4 हिस्सों में शाम की सरहद पर पहुंच चुका था। हमने रूमियों को शिकस्तें दी हैं। गसानी बादशाह जबला ने अपने उमरा और सालारों से कहा, रूमियों से बढ़कर जाबिर और जंगजू और कौन हो सकता है। हमने उस जबरदस्त फौज को घुटनों बिठाकर इससे ये इलाका ले लिया था जिस पर आज हमारी हुक्मरानी है। तुम्हारे सामने मुसलमानों की कोई हैसियत ही नहीं। ये मत सोचो कि मुसलमानों ने फारसियों को शिकस्त दी है और उन्हें उठने के काबिल नहीं छोड़ा। फारसी बुज़दिल थे। अपने आबाओ अजदाद की शजाअत को याद करो। अगर तुमने अपने ऊपर मुसलमानों का खौफ तारी कर लिया तो रूमी ही जो आज हमारे भाई बने हुए हैं तुम पर चढ़ दौड़ेंगे। फिर तुम 2 दुश्मनों के दरमियान पिस जाओगे। मुसलमानों की तादाद बहुत थोड़ी है, वो ज्यादा दिन तुम्हारे सामने नहीं ठहर सकेंगे। शहनशाह गस्सान एक मुअम्मर सालार ने कहा, उनकी तादाद थोड़ी है तो क्या वजह है कि फारस के तमाम नामवर सालार उनके हाथों मारे गए हैं। ये कहना ठीक नहीं कि फारसी बुज़दिल थे। क्या हम अपने आप को धोखा नहीं दे रहे? क्या मुसलमानों ने फरात के मैदान में रूमियों और फारसियों की मुत्तहिदा फौज को शर्मनाक शिकस्त नहीं दी? जरूर दी है। जबला बिन अलहम ने कहा, मैं तुम्हारी बात कर रहा हूँ। अगर तुमने मुसलमानों को अपनी तलवारों के नीचे रख लिया तो रूमियों और फारसियों पर तुम्हारी बहादुरी की दहशत बैठ जाएगी, और तुम जानते हो कि इसका तुम्हें क्या फायदा पहुंचेगा। मेरा हुक्म यह है कि सरहद की हर एक बस्ती में यह पैगाम पहुंचा दो कि मुसलमानों का लश्कर या उनका कोई दस्ता किसी तरफ से गुजरे, उस पर हमला कर दो और उसे ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करो। हर वो शख्स के जिसने गसानी माँ का दूध पिया है वो अपने कबीले की आन पर कुर्बान कर दे, लेकिन 3-4 मुसलमानों की जान जरूर ले। मैं अपने आप को धोखा नहीं दे रहा। मैं उन मुसलमानों को कमजोर नहीं समझता जो अपने वतन से इतनी दूर आ गए हैं। वो अपने अकीदे के बलबूते पर आए हैं। उनका अकीदा है कि उनका मजहब सच्चा है और वो खुदा के बरतर बंदे हैं और खुदा उनकी मदद करता है। अगर तुम अपने अकीदों को मजबूती से पकड़ लो तो तुम उन्हें कुचल कर रख दो। कबीले के बच्चे बच्चे को लड़ाओ, औरतों को भी लड़ाओ, और हर कोई ये कोशिश करे कि मुसलमानों को यहाँ से खाने को एक दाना ना मिले, पीने को पानी की एक बूंद ना मिले, उनके ऊंट और घोड़े इस घास की एक पत्ती भी ना खा सकें जो तुम्हारी जमीन ने उगाई है। खालिद रज़ी अल्लाहु अन्हु की अगली मंजिल सवा थी, जिसके मुताल्लिक उन्हें यह बताया गया था कि सरसब्ज़ो शादाब जगह है। उनके रास्ते में पहली बस्ती आई तो उससे कुछ दूर कमोबेश 40 घुड़सवारों ने मुसलमानों के हरावल पर इस तरह हमला किया कि घोड़े अचानक टीलों के पीछे से निकले, सरपट दौड़ते आए और बर्छियों से मुजाहिदीन पर हल्ला बोल दिया। मुजाहिदीन भी शहसवार थे और इस तरह की छापामार लड़ाई में महारत रखते थे, इसलिए उन्हें ज्यादा नुकसान नहीं उठाना पड़ा। कुछ मुजाहिदीन जख्मी हो गए और उन्होंने हमला आवर सवारों में से 3-4 को गिरा लिया। ये गस्सानी सवार थे जिन्होंने पहले हल्ले में मुसलमानों को बता दिया था कि वो लड़ना जानते हैं और उनमें लड़ने और मरने का जज्बा भी है। वो हल्ला बोलकर आगे निकल गए और बिखर गए। दूर जाकर वो फिर वापस आए। अब मुसलमान पूरी तरह तैयार थे। गस्सानियों ने हल्ला बोला, वो बर्छियों और तलवारों से मुसल्लह थे। मुसलमानों ने उन्हें घेरे में लेने की कोशिश की, लेकिन वो बेजिगरी से लड़ते हुए निकल गए। उनका अंदाज जमकर लड़ने वाला था ही नहीं। तकरीबन इतने ही गस्सानी सवारों ने मुजाहिदीन के लश्कर के अक़बी हिस्से पर हमला किया। ये भी छापामार किस्म का हल्ला था। घोड़े सरपट दौड़ते आए और आगे निकल गए। खालिद रज़ी अल्लाहु अन्हु लश्कर के वस्त में थे। उन्हें इत्तला मिली तो उन्होंने लश्कर की तरतीब बदल दी, लेकिन वो लश्कर को ज्यादा न फैला सके क्योंकि वो इलाका हमवार नहीं था। कुछ देर बाद खालिद रज़ी अल्लाहु अन्हु के सामने चंद एक गस्सानी कैदी लाए गए। उन्हें मुजाहिदीन ने घोड़ों से गिरा लिया था। उनसे जब जंगी नौइयत की मालूमात हासिल की जाने लगी तो उन सब ने बड़ी जुर्रत से बातें की। तुम जिधर जाओगे तुम पर हमले होंगे, एक कैदी ने कहा। जब आदमी नहीं होंगे वहाँ तुम पर औरतें हमला करेंगी, एक और कैदी ने कहा। तुम्हें किसने बताया है कि हम तुम्हारे दुश्मन हैं? खालिद रज़ी अल्लाहु अन्हु ने पूछा। दुश्मन नहीं हो तो यहाँ क्यों आए हो? एक कैदी ने जवाब दिया। उन कैदियों ने और कुछ न बताया कि उनकी फौज कितनी है और कहाँ कहाँ है।
ان سے یہ پتہ چل گیا کہ تمام سرحدی بستیوں میں ان کے بادشاہ کا یہ حکم پہنچا تھا کہ مسلمانوں پر حملے کرتے رہیں تاکہ جب مسلمان غسانیوں کی فوج کے مقابلے میں آئیں تو وہ تھکے ہوئے ہوں اور کمزور ہو چکے ہوں۔ یہاں سے تمہیں اناج کا ایک دانہ نہیں ملے گا، ایک قیدی نے کہا۔ پینے کو پانی کا ایک قطرہ نہیں ملے گا، تمہارے اونٹوں اور گھوڑوں کو ہم بھوکا مار دیں گے، ایک اور قیدی نے کہا۔ ہماری زمین سے یہ گھاس کی ایک پتی نہیں کھا سکیں گے، کیا تمہاری موت تمہیں یہاں لے آئی ہے؟ ایک اور قیدی بولا۔ لڑنے آئے تھے تو خالد بن ولید کو ساتھ لاتے، ایک اور قیدی نے کہا۔ وہ آ جاتا تو تم کیا کرتے؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ سنا ہے اس کے سامنے اس کا کوئی دشمن پاؤں پر کھڑا نہیں رہ سکتا، قیدی نے جواب دیا، اور سنا ہے وہ بڑا ظالم آدمی ہے، قیدیوں کو اپنے ہاتھوں قتل کر دیتا ہے۔ اگر وہ اتنا ظالم ہوتا تو تم اس وقت اپنے پاؤں پر کھڑے نہ ہوتے، خالد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ تمہارے سر تمہارے کندھوں پر نہ ہوتے۔ کہاں ہے وہ؟ قیدی نے پوچھا۔ تمہارے سامنے کھڑا ہے، خالد رضی اللہ عنہ بن ولید نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں تمہاری بہادری کی تعریف کرتا ہوں، ایسا حملہ بہادر کیا کرتے ہیں جیسا تم نے کیا ہے۔ تمام قیدیوں پر خاموشی طاری ہو گئی تھی اور وہ حیرت زدہ تاثر چہروں پر لیے خالد رضی اللہ عنہ کو دیکھ رہے تھے۔ کیا تم مجھ سے ڈر رہے ہو کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ ان میں سے کوئی بھی نہ بولا۔ نہیں، خالد رضی اللہ عنہ نے خود ہی اپنے سوال کا جواب دیا۔ تمہیں قتل نہیں کیا جائے گا، تمہارے بہت سے بھائی ابھی ہماری قید میں آئیں گے، کسی کو قتل نہیں کیا جائے گا، قتل وہی ہوگا جو ہمارے مقابلے میں آئے گا۔ کیا تم غسان کے لشکر کے آدمی ہو؟ نہیں، ایک قیدی نے جواب دیا، ہم اس بستی کے رہنے والے ہیں۔ تم میرا نام کس طرح جانتے ہو؟ خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ ابن ولید، ایک ادھیڑ عمر قیدی نے جواب دیا۔ تیرا نام غسان کے بچے نے سنا ہے، غسان کی فوج تیرے نام سے واقف ہے۔ فارس کی فوج کو شکست دینے والا سالار عام قسم کا انسان نہیں ہو سکتا، لیکن ابن ولید اب تیرا مقابلہ قبیلہ غسان سے ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس شخص کے ساتھ بحث نہیں کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اس کے ساتھ اور دوسرے قیدیوں کے ساتھ دوستانہ انداز میں باتیں جاری رکھیں اور ان سے کچھ باتیں معلوم کر لی۔ مورخ واقدی نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ غسانیوں اور رومیوں تک ان کا صرف نام تک ہی نہیں پہنچا تھا، بلکہ ان کے نام کے ساتھ کچھ روایتیں اور حکایتیں بھی پہنچ گئی تھیں۔ بعض لوگ خالد رضی اللہ عنہ کو مافوق الفطرت شخصیت سمجھنے لگے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ آگے بڑھتے گئے۔ غسانیوں کے گروہوں نے 2 اور جگہوں پر مسلمانوں کے لشکر پر حملہ کیا۔ ایک حملہ جو چھاپا مار قسم کا تھا خاصا سخت تھا۔ مسلمان چونکہ چوکس اور تیار تھے اس لیے ان کا زیادہ نقصان نہ ہوا، حملہ آوروں کا جانی نقصان زیادہ ہوا۔ خالد رضی اللہ عنہ کو قیدیوں سے معلوم ہو چکا تھا کہ ان پر ان حملوں کا مقصد کیا ہے۔ انہوں نے سوچا کہ اس طرح مزاحمت جاری رہی تو انہیں اپنے لشکر کے کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ملے گا۔ وہ سوا کے قریب ظہر اور عصر کے درمیان پہنچے تو انہیں بڑا ہی وسیع سبززار نظر آیا۔ اس میں بے شمار بھیڑیں، بکریاں اور مویشی چر رہے تھے۔ یہ وسیع چراگاہ تھی، اس کے قریب سوا کی بستی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اس خیال سے کہ پیشتر اس کے کہ ان پر حملہ ہو، انہوں نے حکم دے دیا کہ تمام بھیڑ بکریاں اور مویشی پکڑ لیے جائیں اور انہیں کھانے کے لیے اور ان میں جو دودھ دینے والے جانور تھے انہیں دودھ کے لیے استعمال کیا جائے۔ مجاہدین ان جانوروں کو پکڑنے لگے تو بستی والوں نے مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ غسانیوں کے گھوڑے اچھے تھے اور ان کے ہتھیار بھی اچھے تھے، لیکن مسلمانوں کے آگے زیادہ دیر ٹھہر نہ سکے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے چراگاہ پر قبضہ کر لیا۔ جب بستی میں گئے تو وہاں لڑنے والا ایک آدمی بھی نہیں تھا۔ وہ بوڑھے تھے اور عورتیں تھیں اور بچے تھے۔ مسلمانوں کو دیکھ کر وہ بھاگنے لگے۔ عورتیں اپنے بچوں کو اٹھائے چھپ گئیں یا بھاگ اٹھیں۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے ان سب کو روک کر کہا گیا کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ اگر بستی سے مسلمان لشکر کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی تو بستی کو اجاڑ دیا جائے گا۔ مخبروں نے خالد رضی اللہ عنہ کو اطلاع دی کہ کچھ دور آگے ایک قلعہ ہے جس میں عیسائی فوج ہے اور اس کا سالار رومی ہے۔ یہ اطلاع بھی ملی کہ سوا کے بھاگے ہوئے غسانی اس قلعے میں چلے گئے ہیں۔ اس قلعے کا نام ارک تھا۔ سورج غروب ہو چکا تھا، شام گہری ہو گئی۔ قلعے کے دروازے سورج غروب ہوتے ہی بند ہو گئے تھے۔ اس کے بعد قلعے کے سنتریوں کو جو دیوار پر ٹہل رہے تھے گھوڑوں کے ٹاپ سنائی دیے۔ سنتریوں نے خبردار ہوشیار کی صدائیں لگانا شروع کر دی۔ کماندار دیوار پر چڑھ گئے اور نیچے دیکھا، بہت سے گھوڑے دوڑے آ رہے تھے۔ وہ قلعے کے بڑے دروازے پر آ کر رک گئے۔ ابھی اور گھوڑے اور اونٹ آ رہے تھے۔ کون ہو تم لوگ؟ دروازے کے اوپر ایک برج سے ایک کماندار نے پوچھا۔ ہم غسانی ہیں، باہر سے ایک سوار نے جواب دیا۔ مسلمانوں کا لشکر آ رہا ہے۔ ہم نے سوا میں انہیں روکنے کی کوشش کی تھی لیکن ہم ان کے مقابلے میں جم نہ سکے۔ ہم بستی میں جاتے تو مسلمان ہمیں زندہ نہ چھوڑتے۔ کیا تم پناہ لینے آئے ہو؟ پناہ بھی لیں گے، ایک غسانی سوار نے جواب دیا، اور مسلمانوں کے خلاف لڑیں گے بھی۔ تمہیں ہماری ضرورت ہوگی۔ رومی سالار کو بلایا گیا۔
اس نے ان لوگوں سے اپنی تسلی کے لیے کئی سوال کیے اور ان کے لیے قلعے کا دروازہ کھلوا دیا۔ انہوں نے رومی سالار کو تفصیل سے بتایا کہ مسلمانوں کی نفری کتنی ہے اور اب وہ کہاں ہیں۔ اگلی صبح طلوع ہوئی تو خالد رضی اللہ عنہ کا لشکر قلعے تک پہنچ گیا تھا اور قلعے کو محاصرے میں لے رہا تھا۔ عیسائی فوج جو قلعے میں تھی قلعے کی دیواروں پر چلی گئی اور فوج کا ایک حصہ قلعے کے بڑے دروازے سے کچھ دور کھڑا ہو گیا۔ اس حصے کو ایسی صورتحال کے لیے تیار کیا گیا تھا کہ دروازہ ٹوٹ جائے تو یہ دستہ حملہ آوروں کو اندر نہ آنے دے اور حکم ملنے پر باہر جا کر مسلمانوں پر حملے کرے۔ قلعے کے باہر للکار اور نعرے گرج رہے تھے، قلعہ ہمارے حوالے کر دو۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے رافع بن عمیرہ نے بلند آواز سے کہا، ورنہ ہر غسانی قتل ہونے کے لیے تیار ہو جائے، ہتھیار ڈال دو اور کسی کو باہر بھیجو جو ہمارے ساتھ صلح کی شرطیں طے کرے۔ اے مسلمانوں، اوپر سے ایک کماندار نے للکار کر کہا، یہ قلعہ تمہیں اتنی آسانی سے نہیں ملے گا۔ واقدی لکھتا ہے کہ قلعے میں ایک ضعیف العمر عالم تھا، اس نے رومی سالار کو بلایا۔ اس عالم کی قدر و منزلت تھی اور غسانی اس کا حکم مانتے اور اس کی ہر بات کو برحق تسلیم کرتے تھے۔ کیا اس فوج کا پرچم کالے رنگ کا ہے؟ عالم نے پوچھا۔ ہاں مقدس باپ، رومی سالار نے جواب دیا۔ ان کا جھنڈا نظر آ رہا ہے جو سفید اور کالے رنگ کا ہے۔ کیا یہ فوج صحرا میں سے اس راستے سے گزر کر آئی ہے جس راستے سے کبھی کوئی نہیں گزرا؟ عالم نے پوچھا۔ مورخ واقدی طبری اور ابن یوسف نے لکھا ہے کہ دو مخبروں نے اس عالم کو بتا دیا کہ مسلمانوں کی فوج صحرا کے اس حصے سے گزر کر آئی ہے جہاں اونٹ بھی نہیں جاتے اور جہاں سانپ بھی زندہ نہیں رہ سکتے۔ کیا اس فوج کے سالار کا قد اونچا ہے؟ معمر عالم نے پوچھا۔ کیا اس کا جسم گٹھا ہوا ہے اور اس کے کندھے چوڑے ہیں؟ مقدس باپ، کسی نے جواب دیا، قد تو ان سب کے اونچے ہیں اور جسم بھی سب کے گٹھے ہوئے ہیں، لیکن اس کے کندھے سب سے چوڑے ہیں۔ کیا اس کی داڑھی زیادہ گھنی ہے؟ عالم نے پوچھا۔ اور کیا اس کے چہرے پر کہیں کہیں چیچک کے گہرے داغ ہیں؟ ہاں مقدس درویش، کسی اور نے جواب دیا، اس کی داڑھی دوسروں سے زیادہ گھنی ہے اور یہ داڑھی اس کے چہرے پر بہت اچھی لگتی ہے اور اس کے چہرے پر چیچک کے کچھ داغ بھی ہیں۔ اس عالم درویش نے رومی سالار اور عیسائی سرداروں کی طرف دیکھا اور کچھ دیر خاموش رہا، پھر اس نے اپنا سر دائیں بائیں 2 بار ہلایا۔ یہ وہی شخص ہے جس کا مقابلہ کرنے کی ہمت تم میں سے کسی میں بھی نہیں، اس نے کہا۔ ہے تو کہ جس کا احترام ہم سب پر لازم ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ رومی سالار نے کہا، وہ تو ہمارا قیدی ہوگا جس سے تو ہمیں ڈرا رہا ہے۔ کیا تو نے ان کا انجام نہیں دیکھا جنہوں نے اس کا مقابلہ کیا تھا؟ عالم نے کہا۔ کیا وہ آسمانوں کا کوئی دیوتا ہے جسے زمین کا کوئی انسان شکست نہیں دے سکتا؟ ایک عیسائی سردار نے پوچھا۔ اے عیسائی سردار، عالم نے کہا، وہ چوڑے کندھوں اور چیچک کے داغوں والا جو مدینہ سے آیا ہے اس کے پاس علم ہے اور میرے پاس علم ہے، تیرے پاس نہ علم ہے نہ علم، تو رومی نہیں، تو غسانی بھی نہیں، اور جو مجھے نظر آتا ہے وہ تو نہیں دیکھ سکتا، اور تو کہتا ہے کہ وہ آسمان کا دیوتا تو نہیں۔ سن رومی سالار، تو بھی سن عیسائی سردار، جو اپنے لشکر کو اس صحرا میں سے زندہ گزار لایا ہے، جہاں کی ریت پہلے اندھا کرتی ہے، پھر جسم کو خشک لکڑی بنا دیتی ہے اور پھر جلا دیتی ہے، وہ انسان آسمانوں کے دیوتاؤں کو بھی شکست دے سکتا ہے۔ میں کچھ اور نہیں کہتا سوائے اس کے کہ قلعہ اس کے حوالے کر دو، اور اگر لڑنا چاہو تو عقل اور ہوش سے کام لینا، لیکن عقل تمہارا ساتھ نہیں دے گی۔ اس وقت جب یہ عالم اور درویش قلعہ دار اور عیسائی سرداروں کو بتا رہا تھا کہ وہ خالد رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں آئیں تو ذرا سوچ لیں، اس وقت قلعے کے اندر مسلمانوں کی للکار سنائی دے رہی تھی، دروازے کھول دو، ہتھیار ڈال دو، ہم قلعہ لینے آئے ہیں، اپنے لشکر کو، عورتوں کو اور بچوں کو بچاؤ۔ رومی سالار عیسائی سرداروں کے ساتھ قلعے کی دیوار پر آیا اور ہر طرف جا کر دیکھا۔ اسے مسلمانوں کی تعداد اتنی زیادہ دکھائی نہیں دے رہی تھی کہ وہ قلعہ سر کر لیتی، لیکن وہ مسلمانوں کا پرچم عقاب دیکھتا تو وہ اپنے آپ میں دھچکا محسوس کرتا۔ کیا یہی ہے سارا لشکر؟ رومی سالار نے کسی سے پوچھا۔ یہی نہیں ہو سکتا، یہ لشکر اتنا ہی ہے، اسے جواب ملا۔ تیروں کا می برسا دو ان پر، اس نے حکم دیا۔ قریب آئیں تو برچیاں پھینکو۔ دیوار سے تیروں کی بوچھاڑیں آنے لگی۔ خدا کی قسم، یہ تیر ہمیں نہیں روک سکتے، خالد رضی اللہ عنہ نے گلا پھاڑ کر کہا۔ ایسے تیر ہم پر بہت برسے ہیں، تیر اندازوں کو آگے کرو، دروازوں پر ہلہ بول دو اور سب سے کہہ دو کہ یہ شام کا پہلا قلعہ ہے، اگر ہم پہلے قلعے پر ہار گئے تو شکست ہمارا مقدر بن جائے گی۔ خالد رضی اللہ عنہ کے قاصدوں نے جب قلعے کے چاروں طرف یہ پیغام پہنچا دیا تو تیر انداز تیروں کی بوچھاڑ میں آگے بڑھے اور اندھا دھند نہیں بلکہ ایک ایک آدمی کا نشانہ لے کر تیر چلانے لگے۔ سب سے زیادہ تیر انداز قلعے کے بڑے دروازے کے سامنے جمع ہو گئے تھے اور دروازے کے اوپر اور برجوں میں تیر پھینک رہے تھے۔ مجاہدین کی بے خوفی اور شجاعت کا یہ عالم تھا کہ کئی مجاہدین دروازے تک پہنچ گئے اور کلہاڑیوں سے دروازہ توڑنے لگے۔
दरवाजा मजबूत था जिसे इस हालत में तोड़ना आसान नहीं था कि ऊपर से तीर आ रहे थे, लेकिन मुजाहिदीन की इस जुर्रत ने और लश्कर के नारों ने किले वालों का हौसला तोड़ दिया। उन पर अपने आलिम दरवेश की बातों का असर भी था। अब भी वक्त है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हुक्म से एक बुलंद आवाज मुजाहिद ने ऐलान किया, किला दे दोगे तो फायदे में रहोगे, किला हमने ले लिया तो हमसे रहम की उम्मीद ना रखना। थोड़ी ही देर बाद किले पर सफेद झंडा लहराने लगा। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों की तरफ कासिद दौड़ा दिए कि रुक जाओ, बाहर आकर बात करो। मुसलमानों की तरफ से ऐलान हुआ। किले का दरवाजा खुला। रूमी सालार 2-3 ईसाई सरदारों के साथ बाहर आया और मदीना के उस सालार के सामने आन खड़ा हुआ जिसके कंधे चौड़े, दाढ़ी घनी और जिसके चेहरे पर चीचक के चंद एक दाग थे। खुदा की कसम तू अक्ल वाला है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने रूमी सालार से कहा, तूने अपनी आबादी को और अपने लश्कर को कत्लेआम से बचा लिया है। अब तू मुझसे वो तवक्को रख सकता है जो दोस्त दोस्तों से रखा करते हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ाया। रूमी सालार ने मुसाफे के लिए अपना हाथ बढ़ाया। हाथ नहीं, खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, पहले तलवार। रूमी सालार ने अपनी कमरबंद से तलवार मां नियाम खोलकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले कर दी। फिर ईसाई सरदारों ने अपनी अपनी तलवारें उतारकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के आगे फेंक दी। अब बताए सालार मदीना, रूमी सालार ने पूछा, तेरी और क्या शर्त है? क्या हमारी जवान लड़कियां और बच्चे तेरे लश्कर से महफूज रहेंगे? हम तुम्हारी लड़कियां उठाने नहीं आए हैं रूमी सालार। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हम जिजिया लेंगे, कोई और महसूल नहीं लेंगे। अगर तू कुछ देर और लड़ता और हम किला अपने जोर पर लेते तो अर्क की ईंट से ईंट बच जाती और अंदर लाशों के ढेर लगे होते। तू अमन से आया है, अमन से जा। अपनी लड़कियों को, बच्चों को और उनकी माओ को साथ ले जा और दिल में ये बात रख के हम लूट मार करने नहीं आए, हम कुछ देने आए हैं। ये हमारा अकीदा है, इस्लाम। इस पर गौर करना। मौरिख लिखते हैं कि रूमी सालार और ईसाई सरदार खौफजदा हालत में आए थे। खौफ ये था कि खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उन्हें कत्ल करा देंगे और किले में कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। लेकिन खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिजिये के सिवा और कोई शर्त आयद ना की। अब रूमी और ईसाई खौफजदा नहीं, हैरत ज़दा थे। उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि कोई फाते मफ्तू के साथ इतनी फयाजी से पेश आ सकता है। उन लोगों पर करम ये किया गया कि सिर्फ फौज को वहां से निकाला गया, बाकी तमाम आबादी अमन व अमान में वहां मौजूद रही। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को वहां से मकामी गाइड मिल गए थे। अर्क से आगे 2 मकामात सखना और कदमा थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्क पर कब्जा कर लिया था, लेकिन अपने लश्कर को कस्बे के बाहर खैमाजन किया। रात को खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों के साथ बड़े जज्बाती अंदाज से अल्लाह का शुक्र अदा किया। शाम के पहले ही किलेदार ने हथियार डाल दिए थे। मौरिख लिखते हैं कि शाम की सरहद से करीब पहुंचकर खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की चाल ढाल में तब्दीली सी आ गई थी। वो सुर्ख रंग का इमामा सर पर रखते थे। मुसैलमा कज़्ज़ाब की तलवार उनके पास रहती थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ मुक़द्दस परचम उनके खैमे पर लगा रहता और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु को अक्सर देखा गया कि उस मुक़द्दम परचम पर नजरें गाड़े खड़े हैं। कूच और पेशकदमी के दौरान भी वो इस परचम उकाब को देखते तो उनकी नजरें कुछ देर परचम पर जमी रहती थी। उन्हें शायद ये एहसास परेशान कर रहा था कि वो वतन से बहुत दूर एक ताकतवर मुल्क को फतह करने आ गए हैं, लेकिन उनकी बातों और मुस्कुराहटों में हौसला मंदी साफ नजर आती थी। रात को खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों को बुलाया। बेशक अल्लाह गफूरुर रहीम है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, फतह और शिकस्त उसी के हाथ में है। हम लड़ते हैं तो अल्लाह के नाम पर ही लड़ते हैं, जाने देंगे तो उसी के नाम पर देंगे। मेरे दोस्तों, कैसे शुक्र बजा लाओगे रब्बे करीम का जिसने तुम्हारे नाम का खौफ तुम्हारे कदम यहाँ पड़ने से पहले ही दुश्मनाने इस्लाम के दिलों पर तारी कर दिया था। कैसे एहसान चुकाओगे अपने अल्लाह का जिसने पहला ही किला किसी जानी नुकसान के बगैर तुम्हारी झोली में डाल दिया है। तकब्बुर न करना और ये न भूलना कि हमारे साथ वो परचम है जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ रखा करते थे। ये परचम नहीं, ये हमारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुक़द्दस है जो हमारे साथ है। तुमने सब्र और तहम्मुल की, जुर्रत और शजाअत की जो रिवायत कायम की है, ये हमारी आने वाली नस्लों को रास्ता दिखाने वाली रोशनी का काम देगी। हमें अभी और रिवायात कायम करनी है और यही रिवायात इस्लाम को जिंदा रखेंगी। ऐसी कुछ और बातें करके खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी अगली पेशकदमी के मुताल्लिक अहकाम देने लगे। उन्होंने 2 दस्तों के सालारों से कहा कि वो अगले 2 मकामात पर कब्जे के लिए जाएंगे। एक को सखना और दूसरे को कदमा जाना था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें कहा कि उन्हें एक एक दस्ते से इन दोनों बस्तियों को लेना है। जासूसों की इत्तला के मुताबिक ये दोनों बस्तियां छोटे छोटे किलों या किला नुमा हवेलियों का मजमुआ थी।
ارک کی فتح دونوں بستیوں کی فتح کو مشکل بنا چکی ہوگی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سالاروں سے کہا، ارک کے شکست خوردہ آدمی وہاں پہنچ چکے ہوں گے، عیسائی اور رومی ارک کی شکست کا انتقام ضرور لیں گے، تمہیں بڑے سخت مقابلے کا سامنا ہوگا، پس پناہ ہونا، میں کمک تیار رکھوں گا، اللہ نے ہمیں یہ اڈا دے دیا ہے، میں تمہاری مدد کو پہنچوں گا، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سالار ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے نام ایک پیغام لکھوایا اور ایک قاصد کو دے کر کہا کہ فجر کی نماز کے فوراً بعد وہ روانہ ہو جائے گا اور یہ پیغام ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو دے آئے۔